आयु शाक गए वादाए फरदा लेकर, अब उन्हें ढूंढ चरागे रुखे ज़ेबा लेकर। राना साहब जो है वो बड़े जमहूरियत पसंद आदमी थे, मेरी जितनी हद तक उनसे शनासाई हुई। कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती में यकीन रखने वाली शख्सियत थे, बल्कि वो खुश होते अगर जिंदा होते। आज से 4-5 दिन कबल अपने लीडर को इतने बड़े जलसे में देखकर उनको याद दहानी भी कराते कि मियां साहब आपने वोट को इज्जत दो की बात की है, लेकिन आपने जलसे की तकरीर में एक लफ्ज भी वोट के बारे में और इलेक्शन के बारे में नहीं बोला। ऑनरेबल सेनेटर वलीद इकबाल। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना मकबूल अहमद साहब, सेनेटर, फॉर्मर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, उनकी वफात की खबर आई जब 12 सितंबर को, तो उस वक्त सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हकूक, जिसकी मैं सदारत करता हूं, इजलास जारी था और हमारी कॉलीग सेनेटर कुर्रतुल अन्मारी साहिबा ने खबर दी, उनको अपने फ़ोन पे वो इतला आई कि जी हमारे कॉलीग एक वफात पा गए हैं। तो चूँकि कमेटियाँ जो हैं वो ऐवान ही की एक एक्सटेंशन है, फिलफौर इसी रवायत को जिसको आज फॉलो किया जा रहा है, फिलफौर वो मीटिंग जो है वो ख़त्म कर दी गई और तमाम कार्रवाई उसकी रोक दी गई और राना साहब के लिए दुआ के बाद हम मुंतशिर हो गए। मैं उनके बारे में थोड़ी और तफसील से बात करूंगा, लेकिन पहले एसएम जफर साहब, जो कि यहाँ बताया गया सेनेटर भी रहे, वजीर कानून भी रहे, बड़े पाकिस्तान के अव्वलीन जो है टॉप लॉयर भी थे, मुसन्निफ और दानिश्वर भी। मेरे लिए वो एक फैमिली मेंबर की तरह थे, मेरे वालिद के बड़े करीबी दोस्त थे। चंद साल का उनमें फ़र्क था, मेरे वालिद उनसे 3-4 साल बड़े थे। उनका पेशा भी एक ही था, सिर्फ के जफर साहब वकील मुसलसल रहे और मेरे वालिद जज बन गए। मेरी वालदा जिनका ताल्लुक उसी पेशे से है, और उन्होंने भी एसएम जफर साहब के चैम्बर से अपनी वकालत शुरू की और उनकी शागिर्द बनी। और फिर एसएम जफर साहब को एक बहुत बड़ा ये उनके लिए मैं समझता हूँ एजाज़ था कि उनके चैम्बर से पाकिस्तान भर के अजीम तरीन और वकला और जजेस उनके चैम्बर से ट्रेनिंग लेकर के निकले। मैं उनके हवाले से, जिस तरह सेनेटर मुश्ताक ने कहा कि वो बड़े अजीम दानिश्वर भी थे, मेरी पसंदीदा किताबों में से एक उनकी तसनीफ करदा एक किताब है जिसका उन्वान है मेरे मशहूर मुकदमे। मैं अपने तमाम कॉलीग्स को वो रेकमेंड करूंगा वो किताब, और थोड़ा सा उसमें दिलचस्पी पैदा करने के लिए सिर्फ इतना बताऊंगा कि उसमें उन्होंने अपने हर मशहूर मुकदमे के ऊपर एक चैप्टर दिया हुआ है, और शायद 20 से 25 चैप्टर हैं। 20 से 25 मशहूर मुकदमे उसमें उनका जिक्र आता है, और हर मुकदमे में जिस शख्सियत का वो मुकदमा था वो उस बाब का उन्वान उस शख्सियत का नाम है। तो दिलचस्पी बढ़ाने के लिए मैं चंद नाम सिर्फ लूंगा और फिर मैं राना साहब की तरफ आता हूं। मैडम नूरजहान, मलिक गुलाम मुस्तफ़ा खर, लेफ्टिनेंट जनरल फजल हक, कमांडर इन चीफ जनरल आगा मोहम्मद याहिया खान और बेगम अकलीम अख्तर अलमारूफ जनरल रानी, उन सब के केसेस जो हैं वो एसएम जफर साहब मरहूम ने जो हैं वो अपने करियर में जो है वो संभाले थे और उनके मशहूर मुकदमों में शुमार होते हैं। राना मकबूल साहब, मुझे इस बात का इल्म था जब मैं सेनेट में आया उनके साथ ही कि राना साहब का पूरा एक करियर जो है पुलिस में गुजरा है, और पुलिस ऑफिसर से दोस्ती करते मैं थोड़ा सा हिचकिचाता हूं, क्योंकि पंजाबी में पुलिस ऑफिसर्स के बारे में कहा जाता है कि ना इन्हां दी यारी चंगी ते ना इन्हां दी दुश्मनी चंगी। लेकिन मैं जब तक वो यहां आए वो पुलिस ऑफिसर नहीं थे, वो एक सेनेटर थे और मेरे कॉलीग थे, और मैं इसी हवाले से उनसे मेरी शनासाई हुई। और ये दुरुस्त है कि जिस तरह रजा रब्बानी साहब ने फरमाया कि इनकी पार्टी के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके बारे में इन हिज करियर एज ए पुलिस ऑफिसर, वो एक मुनफरिद केस है जिसका जिक्र मैंने भी पढ़ा हुआ है, लेकिन अच्छा है उन्होंने जिक्र नहीं किया, नहीं तो फिर इस तरह से और पैंडोरास बॉक्स भी खुल जाते हैं। मैं राना साहब के बारे में ये जरूर कहूंगा कि उनका इस तरह की कोई शोहरत नहीं थी कि वो कोई एनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं जिनके हाथों पे सैकड़ों लोगों का जो है लहू पाया जाता है, जिसके बारे में बदकिस्मती से सिंध का सूबा जो है वो ज्यादा मशहूरी रखता है। मेरे साथ हमेशा वो बहुत शफकत से पेश आते थे और मुझे उसकी वजह भी बयान करते थे। वो कहते थे कि वो अल्लामा इकबाल के बड़े मद्दाह हैं, और मुझे हर वक्त उनका कोई ना कोई शेर, उर्दू का, फारसी का, बड़ी उनका मुतालिया था। और मैं उनसे अक्सर ये कहा करता था कि बात सुने,
میری تو کوئی اچیومنٹس نہیں ہے, مجھے آپ کیوں اتنا جو ہے اٹھا رہے ہیں. تو مجھے ان کا جواب جو یاد ہے وہ یہ ہے کہ یار میرے بات سنو, یہ کہ اس ملک میں ہیروز کا اتنا فقدان ہے کہ کسی ہیرو کی اولاد بھی مل جائے تو ہم اس کو بھی ہیرو سمجھتے ہیں. میں بس آخری حصے میں صرف عرض کروں گا کہ مجھے ان کی ایک دو باتیں اور جو انہوں نے سینٹ کے اسی جو ہم فلور پہ مختصر گفتگو کرتے ہیں انفارملی, یہ بھی بتایا تھا جب میں اپنی جیل بھرو تحریک میں 10 دن لیا جیل میں گزار کے آیا کہ انہوں نے 19 مہینے جنرل مشرف کے دور میں جیل میں گزارے تھے, اور وہ اس منفرد دنیا بھر میں جو منفرد کیس تصور ہوتا ہے ایک طیارے کی ہائی جیکنگ کا, کہ جس کے ہائی جیکر زمین پہ تھے اور طیارہ ہوا میں تھا, اس کیس کے حوالے سے وہ 19 ماہ جو ہے وہ جیل میں رہے. اس میں ان کی کنوکشن نہیں ہوئی, میں ابھی واضح کرنے کے لیے, کیونکہ میں اپنے فیکٹس ہمیشہ درست رکھنا چاہتا ہوں. میں ان کے بیٹوں کے پاس اس لیے گیا تھا, تھوڑا سا ڈیکورم بھی سینٹ کا جو ہے ڈسٹرب کر کے, صرف یہ پوچھنے کے لیے کہ کنوکشن تو نہیں ہوئی تھی, لیکن ان کی کنوکشن نہیں ہوئی. یہ جو انہوں نے مجھے یاد اس سے یہ بھی آتا ہے کہ 1999 ہی کا یہی اکتوبر کا مہینہ ہوگا یا نومبر دسمبر کا ہوگا, جنرل مشرف نے ایک پریس کانفرنس, یہ ریکارڈ کا حصہ ہے, ان کو بار بار ایک صحافی نے پوچھا کہ جی میاں نواز شریف اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں, ان میں رانا صاحب بھی شامل تھے. تو جنرل مشرف نے بڑا فخریہ کہا, یہ ریکارڈ کا حصہ ہے, جواب میں بڑا فخریہ کہا کہ یار یہ وکیل لوگ اور یہ قانون کا معاملہ ہے, اور بڑے فخر سے کہا کہ میں جب آیا تھا پی ایم اے میں یا جہاں بھی کہیں تو میں ہر مضمون میں پاس تھا, صرف قانون کے مضمون میں فیل ہوا تھا. تو بہرحال ان صعوبتوں کی وجہ سے رانا صاحب جو ہے وہ بڑے جمہوریت پسند آدمی تھے, میری جتنی حد تک ان سے شناسائی ہوئی, قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی میں یقین رکھنے والی شخصیت تھے. بلکہ وہ خوش ہوتے اگر زندہ ہوتے آج سے 4-5 دن قبل اپنے لیڈر کو اتنے بڑے جلسے میں دیکھ کر, ان کو یاد دہانی بھی کراتے کہ میاں صاحب آپ نے ووٹ کو عزت دو کی بات کی ہے, لیکن آپ نے جلسے کی تقریر میں ایک لفظ بھی ووٹ کے بارے میں اور الیکشن کے بارے میں نہیں بولا. اور سر لاسٹلی سر, ایک جو سینیٹر مہرتاج صاحبہ نے بھی بات کی اور انجینئر رخسانہ زبیری صاحبہ نے بھی بات کی, رانا صاحب خواتین کی بڑی عزت کرتے تھے, شاید یہ بھی اپنے لیڈر کو ترغیب دے دیتے کہ دوسری پارٹیز کی خواتین کے بارے میں ایسی کوئی بات نہ کریں. الطاف حسین صاحب نے بھی سوری کہا تھا. سر یہ سیاست ابھی اس وقت نہیں کریں گے. میں ایک شعر نظر کرتا ہوں دونوں مرحومین کے, علامہ اقبال کا, جواب شکوہ سے, اور اجازت لیتا ہوں. آئے وہ شاک گئے وعدہ فردا لے کر, اب انہیں ڈھونڈ چراغے رخ زیبا لے کر. تھینک یو. سینیٹر کامران مرتضیٰ پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب چیئرمین. ریکوزیشن اجلاس تھا جس کو تعزیت کے لیے تعزیتی اجلاس میں تبدیل کر دیا گیا. تو 2 سینیٹرز جن میں ایک ہمارے استاد ظفر صاحب بھی ہیں, ان کے حوالے سے بات کرنی تھی, مگر اس تعزیت سے پہلے 2-3 تعزیتیں اور بنتی ہیں. ایک تعزیت دستور کی بنتی ہے. دستور کی تعزیت اس لیے کہ 9 اگست کو ایک ہاؤس جو ہے وہ ختم ہو گیا, یہ اسمبلی ڈیزالو کر دی, اور 9 اگست کے بعد ماشاءاللہ آج تک اس ہاؤس کو بھی ریڈنڈنٹ رکھا گیا. تو یہ تعزیت دستور کے لیے میری طرف سے قبول کیجیے. ابھی ولید صاحب بیٹھے تھے, انہوں نے کہا کہ وہ مشرف صاحب شاید فیل ہو گئے تھے قانون کے امتحان میں. ہم بھی شاید دستور کے اور قانون کے امتحان میں فیل ہو گئے ہیں. اس پہ قوم کو, آپ کو اور ہم سب کو تعزیت قبول کرنی چاہیے سر. دوسری تعزیت چونکہ ہم کچھ کرنے کے قابل نہیں ہیں, ہم فلسطین کے لیے صرف تعزیت کر سکتے ہیں. ہم کوئی عملی قدم نہیں کر سکتے, اس حد تک بھی عملی قدم نہیں اٹھا سکتے کہ ان کو دوائیاں بیچ دیتے, ان کو خوراک بیچ دیتے. تو زبانی ہمدردی کے لیے ہم نے تعزیت کرنی ہے, دعا کرنی ہے. تو دوسری تعزیت یہ بھی قبول کریے, مگر یہ تعزیت نبی کے طریقے کے خلاف ہے. اگر دعا کرنے سے جو ہے نا معاملات بدلی ہو جاتے تو نبی بھی بیٹھ کے دعا کرتے, اور پھر جو ہے وہ جو دعا کرتے تھے وہ نبی بھی نہ کرتے. تو اس طرح سے ہم ایک نبی کے طریقے کے خلاف جا رہے ہیں. تو جب نبی کے طریقے کے خلاف جائیں گے تو پھر وہ جو ہے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے فلسطین کے معاملے میں.
تیسری تعزیت چونکہ 27 تاریخ ہے آج، تو تیسری تعزیت جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے قبول کیجئے. وہاں بھی ہم صرف دعا کے لیے ہیں، اور جب دعا کریں گے تو وہی کچھ ہوگا جو فلسطین کے حوالے سے ہو رہا ہے. دونوں مسائل جو ہے وہ آپس میں بہن بھائی ہیں، فلسطین کا مسئلہ بھی اور کشمیر کا مسئلہ بھی. دونوں میں ہم نے جو ہے وہ تعزیتیں کرنی ہیں، اور تعزیت سے خالی یا دعا سے خالی کچھ نہیں ہوا کرتا سر. 2 سینیٹرز کی بات ہے سر. رانا مقبول صاحب سے میری کوئی سابق آشنائی نہیں تھی، مگر جب سے سینٹ میں ان کے ساتھ تعلق بنا تو ان کو ایک ہنستا مسکراتا انسان پایا، مہربان، ہنستے ہوئے. مجھے نہیں پتا کہ ان کی باقی پہلے والی زندگی کس طرح سے گزری بطور پولیس مین، مگر یہاں پہ انہوں نے ہمیشہ مہربانی کا سلوک کیا. پڑھ کے آتے تھے، محنت کرتے تھے، ہنستے رہتے تھے، ہمدردی رکھتے تھے. کسی کا کوئی مسئلہ ہوتا تھا تب اس کو خود ٹیلی فون کرتے تھے. عمر میں بڑا یا چھوٹا ہونے کا ان میں کوئی ایسا احساس نہیں تھا. خود ٹیلی فون کیا کرتے تھے، خود بات کرنے کی، پہل کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے.